能干这个干嘛？就是，不是小心肠，有的嘞，给他们起笔，再看，اور ان شاء اللہ ادھر یہ مچھلی گیرل مچھلی بھی ہے اور فرائڈ مچھلی بھی ان شاء اللہ تیار کر دیں اور ان شاء اللہ پروگرام پہ بہترین آئٹم دیں گے تازی ہوئے اور اچھی چھے دے مچھلی فریش ہو تھوڑی چیز منگا رہی ہے تازی تازی اور تازی تازی اور جی چیز دیا مینیو رکھے دے الحمد للہ اس کو اچھی ہے کوالٹی دے دیں اور ریٹ مناسب سینٹر منصرے کو بھی ان شاء اللہ مناسب ریٹ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت چھتر ماڈل میں ہیں جیسے ہی موسم تبدیل ہو گیا ہے اور موسم گرم ہوتا جا رہا ہے اور جیسے ہی موسم گرم ہوتا ہے تو سیاحوں کا رخ مانسہرہ کی طرف ہوتا ہے جب مانسہرہ کی طرف ہوتا ہے تو چھتر پلین کی طرف لازمی یہاں سیاح ضرور آتے ہیں تو چھتر پلین جب آتے ہیں تو یہاں ان کو یہاں پر رہائش کے لیے اور ان کو یہاں پر کھانے پینے کے لیے اگر ہوٹل کی ضرورت پڑتی ہے تو یہاں چھتر موٹل سب سے پہلے چھتر موٹل ہے اور بہترین ایک خوبصورت لوکیشن پر ہے مین شاہراہ ریشم کے اوپر یہ چھتر موٹل واقع ہے جس کے بہترین کمرے ہیں بہترین روم ہیں یہاں پر بار پی کیو ہے ریسٹورنٹ ہے ہال ہے شام کو یہاں پر بڑا خوبصورت سین ہوتا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل مین روڈ پر یہ ہوٹل واقع ہے چھتر پلین جو چھتر پلین کا سب سے بہترین اور سب سے آسان اپروچ والا ہوٹل ہے بہترین ہوٹل ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈائننگ ہال ہے یا میٹنگ ہال ہے پر شادی ہوتی ہیں یہاں پر کانفرنس بھی ہوتی ہیں سیمینار بھی ہوتے ہیں یہاں پر سیاسی پروگرام بھی ہوتے ہیں تو یہ خوبصورت ہوٹل ہے اس کی جیسے ہی گرمیوں کا سیزن شروع ہوا ہے تو اس کو گرمیوں کے سیزن میں یہاں پر سیاحوں کا رخ بہت زیادہ ہوتا ہے اس طرف لوگ لازمی آتے ہیں مقامی لوگ بھی یہاں اکثر آتے ہیں یہاں پر اپنے کھانے کے پروگرام کرتے ہیں دعوتیں کرتے ہیں یہاں پر میں آپ کو چھتر پہ اس ہوٹل کے ہال کی طرف لے کے جاتا ہوں جس کا ریسپشن کاؤنٹر ہے یہ اس کا ریسپشن کاؤنٹر ہے چھوٹی یہاں پر بکنگ ہوتی ہے کمروں کی اور یہ ٹک شاپ ساتھ بنی ہوئی ہے یہ ایک ہوٹل کا کچن ہے یہ کچن ہے یہ گیلری ہے جو پیچھے کمروں کی طرف جاتی ہے یہ اس کا ڈائننگ ہال ہے یہ اس کا ایک خوبصورت ڈائننگ ہال ہے اس کا یہاں پر لیڈیز کے لیے علیحدہ باقاعدہ پردے کا انتظام بھی کیا ہوا ہے یہاں پر پارٹی بھی ارینج کی جاتی ہیں تو یہ میں آپ کو اس کے پیچھے جو خوبصورت قسم کے کمرے بنائے ہوئے ہیں بہترین قسم کی یہاں پر یہ شام کا ٹائم یہاں پر لوگ کھلی فضا میں جب بیٹھتے ہیں شام کو یہاں پر بڑا خوبصورت موسم ہوتا ہے یہاں پر بیٹھ کے لوگ انجوائے کرتے ہیں کھانا کھاتے ہیں چائے پیتے ہیں اور یہ ایک بڑی خوبصورت یہاں پر مسجد کا اہتمام کیا گیا ہے باقاعدہ وضو کی جگہ ہے اس کے اندر ٹوائلٹ ہیں یہاں پر واش روم ہیں وضو کی جگہ ہے یہ بہترین قسم کی مسجد ہے نماز کے لیے باقاعدہ یہاں پر جماعت ہوتی ہے یہ خوبصورت مسجد چھوٹی سی مسجد یہاں بنائی ہوئی ہے اس کے وضو خانے ہیں اور یہ یہاں پر بہترین قسم کے درخت آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا خوبصورت ہوٹل ہے یہ چھتر ہوٹل تو اس کے بیک سائڈ پر اس کے رہائشی کمرے ہیں میں اس طرف آپ کو لے کے جاتا ہوں وہ کمرے میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہر کمرے کے دروازے تک آپ کی گاڑی وہاں جائے گی وہاں پر آپ سامان اتاریں سامان آپ اس میں رکھیں اپنی فیملی کو دروازے کے آگے یہ دیکھیں گاڑی یہاں تک آ سکتی ہے یہاں پر کھڑے ہو کر آپ کی گاڑی یہاں پر رکے گی تو یہ اس کے رومز ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈبل بیڈ روم ہے بہترین اس کی سیٹنگ ہوئی ہے اچھا فرنیچر ہے خود
ایک بہترین لکڑ سے یہاں مقامی جو دیار کی لکڑ ہوتی ہے اس سے اس کی پیلنگ کی ہوئی ہے. خوبصورت چھت, دیواریں, سب کچھ لکڑ کی پیلنگ سے بہترین اس کو ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں صوفہ سیٹ ہیں اور بہترین رومز یہاں بنائے ہوئے ہیں. باقاعدہ اسکرین لگی ہوئی, ایل ای ڈی لگی ہوئی ہے, ٹچ باتھ روم میں ہے, فل فرنش باتھ روم ہے. یہ الماری ہے, یہ اس کے یہاں پر سامان رکھنے, لگیج رکھنے کے لیے لگیج روم ہے. اور یہ بہترین آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین سیٹنگ کی ہوئی ہے. صاف ستھرے کمرے ہیں, وسیع کھلے کمرے ہیں. یہ کمروں سے باہر کی آپ گیلری دیکھ سکتے ہیں, یہ کمرے ہیں اور کمروں سے باہر آپ کا یہ محض سامنے, وہ سامنے دو دو کمرے کے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. یہ سامنے دو کمرے ہیں, اس طرف دو کمرے ہیں اور یہ دو کمرے ہیں. ایک کمرہ میں نے آپ کو دکھایا ہے, دوسرا کمرہ یہ ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسرا روم ہے, دو دو کمروں کا سیٹ اپ انہوں نے بنایا ہے. اٹچ باتھ ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں الماری ہے, ساتھ یہ لگیج کی الماری ہے, یہاں سامان رکھتے ہیں. بہترین قسم کے صاف ستھرے اس کے خوبصورت واش روم ہیں. یہ روم آپ دیکھ سکتے ہیں کمرے کے باہر, کمرے کے اندر سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہترین لوکیشن ہے. یہاں سے آپ دیکھ کے آپ کمرے کے اندر سے اس کا سینری دیکھ لیں. کمرے کی کھڑکی میں سے آپ دیکھیں تو خوبصورت آپ کو یہ سینری نظر آئے گی. اور یہ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ سامنے اس طرف بھی کمرے ہیں. اور یہاں سے آپ لوکیشن دیکھیں, یہاں سے وہ کوئی بلیجا کے پہاڑ نظر آتے ہیں, ہل کوٹ کے ٹاپ کی چوٹیاں ہیں, بیشتی ہے, وہ یہاں سے نظر آتی ہے. یہ ایک بہترین قسم کا ہوٹل ہے. یہاں چھتر پرین میں سیاحوں کے لیے, کاروباری لوگوں کے لیے یا دوسرے لوگ, سرکاری لوگ یہاں پر آتے ہیں ان کی رہائش کے لیے. اور یہاں مقامی لوگ کچھ فنکشن کرتے ہیں, پروگرام کرتے ہیں, کوئی شادی کا, کوئی سیاسی پروگرام ہوتے ہیں, ان کے لیے بھی بہترین جگہ ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں ایک خوبصورت گراؤنڈ ہے, خوبصورت جگہ ہے. تو چھتر پرین موٹل کی طرف سیزن گرمیوں کا آ گیا ہے. یہاں پر ٹورسٹ ٹھنڈے علاقوں میں کی طرف آتے ہیں. تو چھتر پرین ایک ٹھنڈی ٹھنڈا علاقہ ہے اور خوبصورت علاقہ ہے. دیکھو پہاڑ, دیکھیں آپ یہ پہاڑ کے دامن میں چھتر پرین واقع ہے. تو یہ ایک بہترین ہوٹل ہے چھتر موٹل کے نام سے. یہاں کے انتظامیہ بہت زبردست ہے. یہاں پر عملہ انتہائی نفیس قسم کا اور صاف ستھرا عملہ یہاں پر موجود ہے, باہلا کمرہ موجود ہے, بہترین مینجمنٹ ہے, بہترین صاف ستھرائی ہے, سکورٹی کے انتظامات ہیں. اور فیملیز یہاں پر بہت زیادہ آتی ہیں, فیملیز اس ہوٹل کو بہت پسند کرتی ہیں. فیملیز کے لیے بہت بہترین جگہ ہے. وہ دکھائیں یہ بہترین سین ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک دفعہ پھر میں آپ کو اس ہوٹل کی لوکیشن بتاتا ہوں. یہ مین شہر ہے میں, جیسے ہی چھتر پرین میں داخل ہوں گے تو آپ کو یہاں سے یہ ہوٹل نظر آئے گا. یہ بہترین اس کا صاف ستھرا بلڈنگ ہے, بہترین بلڈنگ ہے. اور اس کے ایم ڈی اخلاق حسین شاہ صاحب ہیں, انتہائی نفیس قسم کے آدمی ہیں, بہترین مہمان نواز آدمی ہیں. مہمانوں کی بڑی قدر کرتے ہیں, عزت کرتے ہیں, بہت زیادہ خیال کرتے ہیں ان کا. یہاں پر آئیں تو یہ ہوٹل لگتا ہی نہیں ہے, یہ تو گھر جیسا ماحول یہاں پر لگتا ہے, خاص کر اخلاق شاہ صاحب کی وجہ سے. تو انہوں نے جو عملہ رکھا ہوا ہے ماشاء اللہ, وہ عملہ بھی انہوں نے باہلاق, صاف ستھرا اور بہترین عملہ رکھا ہوا ہے. تو چھتر پلین کی طرف آئیں, مانسہرا کی طرف آئیں تو چھتر پلین ضرور آئیں. جب چھتر پلین کی طرف آئیں, چھتر موٹل کو ضرور دیکھیں اور اس میں ضرور تشریف لائیں.